बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुशामदीद। मैं हूं एहतशामुर रहमान और मैं हूं हिरा जावेद। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करें। और सबसे पहले आपको खबर है कि सरबराह पीडीएम मौलाना फजल रहमान का हुकूमत के खात्मे तक तहरीक जारी रखने का ऐलान। इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाजी जलसे से खिताब करते हुए मौलाना फजल रहमान का कहना था कि हुक्मरानों के खिलाफ तहरीक शरई लिहाज से जिहाद है। जी हाँ, उन्होंने कहा कि इस जिहाद से पीछे नहीं हटेंगे, दायरे में रहकर चोर हुक्मरानों के खिलाफ मैदान जिहाद में रहना है। हुक्मरान पाकिस्तान के माथे पर बदनुमा दाग हैं, ये दाग हमें खून से ही क्यों ना धोना पड़े, धोएंगे। अगर कोई बुज़दिल है तो हमारी सफों से निकल जाए। कराची में 21 जनवरी को जब इसराइल के खिलाफ इसराइल नामंजूर के हवाले से वहां पर मुजाहरे होंगे, वहां भी कौम आएगी, वहां भी नौजवान आएंगे, वहां भी सियासी कारकुन आएंगे और पूरी कौम की यकजहती होगी। उम्मत मुस्लिमा की आवाज बन जाओ, उम्मत मुस्लिमा की आवाज बन जाओ। इस मुल्क में न इसराइल के लिए गुंजाइश है और न मिर्जाइल के लिए गुंजाइश है। कभी बरतानिया में पाकिस्तान को अरबों डॉलर जुर्माना किया जाता है और कहते हैं हमें पता नहीं चला। कभी मलेशिया में हमारा जहाज रोक लिया जाता है, कहते हैं हमें पता नहीं चला। ये तुम्हारी खारजा पॉलिसी है। इस खारजा पॉलिसी की बुनियाद पर तुमने पैसे इस मकसद के लिए लिए थे। तुमने इसराइल से पैसे लिए, तुमने अमेरिका से पैसे लिए, तुमने यूरोप से पैसे लिए, तुमने अकाउंट छुपाए, तुमने हिंदुस्तान से पैसे लिए और आज कहते हो कि बाकी चोर हैं। बाकियों को चोर चोर कहकर ये कहते हैं कि चोर जब भी भागता है चोरी करके तो वो भी जोर जोर से चोर चोर के नारे लगाता है। ये भागता हुआ चोर मचाए शोर वाला आदमी है। इसकी सारी हकीकतें कौम के सामने आएंगी। मुझे अफसोस है कि 8-10 साल पहले जब मैंने आपको इनकी हकीकत बताई थी, अगर आप उस वक्त मेरी बात मान लेते तो आज ये कौम इस कर्ब से न गुजर रही होती। लेकिन इंशाअल्लाह हमने जद्दोजहद करनी है, कौम को इस कर्ब से निकालना है, कौम को सुकून देना है, कौम को माशी तरक्की देनी है, महंगाई खत्म करनी है, मुल्क के मुस्तकबिल को रोशन बनाना है। और एक रोशन मुस्तकबिल के लिए पाकिस्तान की सियासी क़ियादत आज यहां इकट्ठी है। मरियम नवाज शरीफ कहती हैं कि पीटीआई के अकाउंट्स में सबसे ज्यादा पैसा भारत और इसराइल से आया। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फ्रॉड पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस है। इलेक्शन कमीशन को जिम्मेदारियां याद दिलाने आए हैं। कान खोलकर सुन ले, लॉन्ग मार्च के रोज क्या आलम होगा। इस्लामाबाद से जलसे से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने वजीर आजम पर सख्त तनकीद की और कहा पाकिस्तान बदल रहा है, तुम जितनी भी ताकत इस्तेमाल कर लो अवाम से नहीं जीत सकते। पाकिस्तान की अवाम जमहूरियत के लिए खड़ी हो गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर हम इसलिए जमा हुए हैं कि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को उसकी आईनी जिम्मेदारियां याद दिलाएं। पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े फ्रॉड की कहानी सुनाती हूं। जानते हो उस फ्रॉड का नाम क्या है? उस फ्रॉड का नाम है तहरीके इंसाफ फॉरेन फंडिंग केस। ये जो जाली खान है, पाकिस्तान पर जो अजाब मुसल्लत किया हुआ है, मुकदमे को मुलतवी कराने की कितनी बार कोशिश की। ताबेदार खान ने 6 मरतबा हाई कोर्ट में दरखास्तें दी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस मुकदमे की समाअत नहीं कर सकता। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 23 खुफिया बैंक अकाउंट पकड़े और ये 23 बैंक अकाउंट इस इमरान खान के दस्तखतों के साथ ऑपरेट हो रहे थे। ये पैसा जो इमरान खान के अकाउंट्स में आया, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अकाउंट से आया। ये कैसे आया? हुंडी के जरिए। 2 मुल्कों से इसको बहुत बड़े बड़े फंड आए। एक है इंडिया भारत और दूसरा है इसराइल।
دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے مریم نواز کو مشورہ دیا ہے کہ وہ براڈ شیٹ پڑھ لیں، ان کے خلاف پیناما 2 کھلنے جا رہا ہے۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کے جلسے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی۔ جی انہوں نے کہا کہ اسی وجہ سے نتیجہ سب نے دیکھ لیا ہے، جھنڈے اور لیڈرز تو بہت تھے لیکن کارکن نہیں تھے، یہ اقتدار کے بھوکوں کا جمعہ بازار تھا۔ آپ کے لانگ مارچ کو بھی خوش آمدید کریں گے، لانگ مارچ کل کے بجائے آج کر لو۔ مولانا فضل الرحمان صاحب، میں دینی مدرسوں کے ساتھ ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں طلباء گن اٹھائیں، یہ چاہتے ہیں جب طلباء نے گن اٹھائی ہوئی تھی آپ مشرف کے ساتھ تھے میرے، جب دینی طلباء نے گن اٹھائی ہوئی تھی، اور کیا نام تھا اکرام ان کا، ساتھ ان کے جو چیف منسٹر تھے دورانی صاحب، آپ اور اکرم دورانی صاحب، مشرف اور جنرل نثار جن میٹنگز میں ہوتے تھے میں بھی اسی میں ہوتا تھا، اس وقت کا آپ کو دین کے طلباء نہیں یاد آ رہے تھے۔ آج آپ کا درد بڑا سیریس ہے، آج جو کچھ قوم نے آپ کے ساتھ کیا ہے آپ اسی قابل ہے۔ ساری قوم ٹی وی دیکھ لے، سارے اخبار نویسوں کی مشترکہ رائے ہے کہ 3000 لوگ تھے، میں 2000 کہنا چاہتا تھا۔ اور آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں احمدیز، میں آج کی پریس کانفرنس میں چیلنج کرتا ہوں، احمدی کی ترمیم جو ہے نون لے کے آئی اور جمعیت علماء اسلام نے قومی اسمبلی میں اس کو ووٹ دیا، میں نے ترمیم پیش کی، اور اگر میرے سے زیادہ کسی نے ختم نبوت کی جیل کاٹی ہے مولانا صاحب تو سامنے آئے۔ مولانا عزیز کے والد مولانا عبداللہ سے لے کے، شورش سے لے کے اور تاج پوری سے لے کے اگر کسی نے قید کاٹی ہے تو شیخ القرآن کے ساتھ میرے آپ کے والد مفتی محمود سے بھی بات ہوتی تھی۔ آپ کن چکروں میں پڑ گئے ہیں؟ آپ کے نصیب میں نہیں ہے یہ سارا کھیل، آپ بچوں کو ورغلا رہے ہیں۔ میں نے کسی دینی طالب علم کی بات نہیں کی، میں نے بچوں کی بات کی ہے۔ آج صرف صادقہ آباد سے 2-3 سزوکیاں آئیں بچوں کی، باقی میں اسلام آباد کے مدرسوں اور علماء دین کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ذمہ داری کا ثبوت دیا۔ یہ اقتدار کے بھوکوں کا جمعہ بازار لگا ہوا تھا۔ ادھر وفاقی وزراء کی پی ڈی ایم کے احتجاجی جلسے پر شدید تنقید، مولانا فضل الرحمان پر لفظی گولہ باری، کہا اپوزیشن کو مسترد کرنے پر ہم عوام کے مشکور ہیں۔ شبلی فراز کا کہنا تھا کہ اپوزیشن رہنما این آر او کی تلاش میں مارے پھر رہے ہیں، دونوں بڑی سیاسی جماعتوں نے ملک کو لوٹا اور جائیدادیں بنائیں۔ فواد چودھری کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان سے دور رہ کر تنہائی کا شکار ہیں، انہیں ادویات استعمال کرنی چاہیے، پوری دنیا اسحاق ڈار کو کرپشن کا رول ماڈل سمجھتی ہے۔ قوم کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کتنی بدقسمتی ہے کہ این آر او لے کر کس طرح سے یہ غلط پیسے سے مستفید ہوئے، جائیدادیں مزید بنائیں، اور ہے کہ این آر او لے کر کس طرح سے یہ غلط پیسے سے مستفید ہوئے، جائیدادیں مزید بنائیں، اور مزید ان میں ڈھٹائی آئی، پھر یہ واپس اقتدار میں آئے، اور انہوں نے بے خوف و خطر ہو کر جتنی کرپشن کی، جتنے اثاثے بنائے، اس کی مثال نہیں ملتی ہے۔ اور اگر یہ این آر او نہ ملا ہوتا انہیں، اسی طرح تب جب پرائم منسٹر بات کرتے ہیں این آر او کی کہ ان کو نہیں ملے گا، بیکاز ہم جانتے ہیں کہ ایک این آر او سے ملک کو کتنا نقصان پہنچتا ہے۔ ایک نقصان تو جو مالی نقصان ہے، اور دوسرا نقصان یہ ہے کہ ان کو ہمیں برداشت کرنا پڑتا ہے، یہ سیاست میں بھی آتے ہیں، یہ عہدوں پر بھی آتے ہیں، یہ لوگوں کو بیوقوف بھی بناتے ہیں، انہی کو استعمال کر کے انہی کے وسائل، انہی کے مستقبل کو یہ تباہ و برباد کرتے ہیں۔ یہ فیملی ہے، یہ آرٹسٹ ہے۔ آج مریم نواز شریف نے 1000-1200 کے مجمع کو 1,00,000-1,50,000 بندہ سمجھ کے خطاب کیا، وہ بھی ان کے کانفیڈنس کا اظہار ہوتا ہے۔ اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ کس کانفیڈنس سے انہوں نے بتایا تھا کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے کس کانفیڈنس سے کیلیبری فورٹ کے اوپر جو ہے وہ جعلی دستاویزات بنا کے سپریم کورٹ میں دی تھی۔ تو کانفیڈنس کی کمی ویسے ان میں نہیں ہے، یہ بات جو ہے یہ ماننی پڑے گی۔ اور ابھی میں دیکھ رہا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو کچھ ٹکرز وغیرہ چل رہے تھے، مولانا جو ہے میرا خیال ہے تنہائی کی اذیت کا شکار ہے،
اور جس طرح سے ان کو لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں کوئی پاکستان کے عوام جو ہیں وہ ان کے ہاتھ پہ بیعت کر کے ان کو کوئی خلیفہ ہی مقرر کر دیں گے، اس سے ان کو لگا ہے کہ ایسا معاملہ ہو نہیں رہا، بڑی ان کو تنہائی اور اذیت کا شکار ہے. سو میں مولانا صاحب کو کہوں گا کہ اس کو سسپینڈ کریں، تقریر کو کسی حکیم وغیرہ کے پاس جائیں اور ذہنی تناؤ میں دباؤ کی کچھ جو تجاویز ہیں وہ لیں. ویسے بھی اب ہم نے پاکستان میں آپ کو بتایا CBD الاؤ کر دی ہے اور اس کا اچھا، وہ بھی ایک اچھا علاج ہے، مولانا جو ہے استعمال کرے، اس سے ان کو فائدہ ہوگا. ادھر آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپوزیشن اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے فورن فنڈنگ کیس کے خلاف احتجاج اور تنقید کو سختی سے مسترد کر دیا. الیکشن کمیشن نے PDM کے احتجاج پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ قومی ادارہ اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داری سے پوری طرح آگاہ ہے. ہم بغیر کسی دباؤ کے اپنی ذمہ داریوں کو جانتے ہیں. ECP نے کہا کہ کرونا وبا، وکلا کی مصروفیات اور کمیٹی ممبر کی ریٹائرمنٹ کے باوجود پیش رفت ہوئی. سکروٹنی کمیٹی کو ہدایت کی ہے کہ ہفتے میں 3 دن اجلاس منعقد کرے. بیان میں کہا گیا کہ فورن فنڈنگ کیس کو جلد منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. عام انتخابات، سینٹ انتخابات، بلدیاتی اور ضمنی انتخابات کے لیے ہر وقت تیار ہیں. وفاقی کابینہ نے براڈ شیٹ کے معاملے پر تحقیقات کے لیے ایک نئی کمیٹی بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. کمیٹی کی سربراہی سپریم کورٹ یا پھر ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ جج کریں گے. وفاقی کابینہ اجلاس کے دوران کابینہ کو گزشتہ 6 ماہ میں سول سروس اصلاحات کے ضمن میں لیے جانے والے اقدامات پر بریفنگ دی گئی، جبکہ کابینہ کو پیپرا رولز میں ترامیم کے حوالے سے بریفنگ بھی دی گئی. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ حکومت نے کمزور اور زیادہ متاثر ہونے والے طبقات کے مد نظر متوازن حکمت عملی اپنائی. حکومتی پالیسی کا محور غریب اور دہاڑی دار طبقہ تھا. اگر ملک میں مکمل لاک ڈاؤن کر دیا جاتا تو اس کے بھیانک نتائج مرتب ہو سکتے تھے. حکومت سنبھالتے ہی معیشت کے حوالے سے کٹھن فیصلے کرنا پڑے. عوام نے ہمارا ساتھ دیا اور ادارہ شماریات کا ڈیٹا اس امر کا مظہر ہے کہ کرونا وبا کے حوالے سے ہماری حکمت عملی کامیاب رہی. عمران خان کا کہنا تھا کہ اللہ کا شکر ہے کہ کرونا کیسز میں کمی آنا شروع ہوئی، ہسپتالوں پر بوجھ بھی کم ہوا، NCOC کا ماڈل انتہائی کامیاب رہا، مؤثر حکمت عملی کا نفاذ ممکن ہوا. دنیا میں پاکستان وہ پہلا ملک تھا جس نے کرونا صورتحال میں غریب عوام کا سوچا. بھارت میں کرونا وبا کی وجہ سے غربت میں اضافہ ہوا. قبل عظیم وزیر اعظم عمران خان کو کرونا ویکسین کے حصول کے حوالے سے قائم کابینہ کی کمیٹی نے بریفنگ دی. حماد اظہر، اسد عمر، ڈاکٹر فیصل سلطان اور معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے بتایا کہ 2 ویکسینز کی ایمرجنسی استعمال کی منظوری دی گئی ہے. اس کے علاوہ مزید ویکسینز کی منظوری کے لیے اقدامات کو فاسٹ ٹریک کیا جا رہا ہے. بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو فورن فنڈنگ کیس کا جواب دینا پڑے گا. PTI کو بھارت اور اسرائیل سے فنڈنگ ہوتی رہی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے عمر کوٹ پہ خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کو گھر نہیں بیچتے تو عوام کے ساتھ ظلم کو کون روکے گا. اشارے پر حکومت بنانے والے عوام کی خدمت نہیں کرتے. عوام نے سلیکٹڈ کو ریجیکٹڈ کر دیا. ہم اسلام آباد پہنچ کر ان سے استعفیٰ چھین لیں گے. آپ نے ان سیاسی یتیموں کا ٹولہ جو کل مشرف کے ساتھ کھڑے تھے اور آج عمران کے ساتھ کھڑے، ان سب کو 2 بار بھگا دیا ہے. آپ نے تو ڈپلو سے بھی بھگا دیا اور عمر کوٹ نے 2 دفعہ شکست کر دیا. اب ایک تھر میں ایک آخری نیشنل اسمبلی کا بائی الیکشن آ رہا ہے، وہاں سے بھی ہم نے اس کو بھگانا. میرے عمر کوٹ کے عوام نے ہمیشہ جمہوریت کے ساتھ دیا ہے. عمر کوٹ کے عوام نے چاہے وہ MRD کا جدوجہد ہو یا ARD کا جدوجہد ہو،
आपने सफ़े अव्वल का किरदार अदा किया है। इधर आपको बताएं कि शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं इलेक्शन कमीशन से ही हुकूमत गिरेगी, पाकिस्तान में जो तमाम खराबियां हैं वो सबके सामने रखनी हैं। जी हाँ, उन्होंने कहा कि सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए उनका ये कहना था कि बहुत सारे लोग ब्रॉडशीट में कमीशन लेने गए। ब्रॉडशीट कमीशन असल में कमीशन लेने वालों पर भी मुश्तमिल है। अभी तो और भी जजमेंट्स हैं जो असल मवाद नैब के पास है वो दिखाता ही नहीं है। नैब ने करप्शन रेफरेंस में वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह को मुल्जिम नामजद कर दिया। रेफरेंस में वज़ीर आला सिंध और अब्दुल गनी मजीद समेत 17 अफराद को भी मुल्जिम नामजद किया गया। जी हाँ, मुराद अली शाह के खिलाफ सिंध में तवानाई मंसूबों में इख्तियारात के गलत इस्तेमाल का रेफरेंस दायर किया गया है। नैब ने वज़ीर आला सिंध के खिलाफ रेफरेंस एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में दायर किया। नैब रेफरेंस में कहा गया है कि सिंध में तवानाई के मंसूबों में खिलाफ ज़ाब्ता फंड्स जारी किए गए। नूरियाबाद पावर कंपनी और सिंध ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी मंसूबे में अरबों की हेर फेर की गई। सलीम मानवीवाला और एजाज हारून के खिलाफ प्लाट अलॉटमेंट का रेफरेंस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। अदालत ने दोनों को 4 फरवरी को तलब कर लिया। नैब रेफरेंस के मुताबिक किडनी हिल्स प्लांट अलॉटमेंट केस में सलीम मानवीवाला ने सरकारी प्लॉट्स अब्दुल गनी मजीद को बेचने में एजाज हारून की सहूलतकारी की, जबकि एजाज हारून ने प्लॉट्स की बैक डेट फाइल्स तैयार की जिसके बदले उन्हें जाली अकाउंट से भारी रकूम मिली। रेफरेंस में इल्जाम आयद किया गया है कि सलीम मानवीवाला और एजाज हारून को 14 करोड़ रुपए जाली अकाउंट से वसूल हुए। सेनेट इलेक्शन के लिए पीटीआई सिंध से उम्मीदवार के नामों की फहरिस्त वजीर आजम को इरसाल कर दी गई है। सेनेट इलेक्शन के लिए पीटीआई सिंध से उम्मीदवारों में हफीज शेख, हुनेद लाखानी, महमूद मौलवी, अशरफ कुरैशी, समर अली खान, सैफुल्लाह अबड़ो शामिल हैं। टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर हफीज शेख, जनरल नशिस्त पर हुनेद लाखानी और महमूद मौलवी फेवरेट हैं। हफीज शेख लाड़काना, हुनेद लाखानी कराची, महमूद मौलवी शिकारपुर से ताल्लुक रखते हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं अपोजिशन का बेमकसद एहतजाज बेवक्त की रागनी है। एहतजाजी अनासर तरक्की का सफर रोकने के दर पे हैं। जी हाँ, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अपने बयान में कहा कि पीडीएम वाले आवाम में बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं। मुस्तरद शुदा नासिर का बयानिया पिट चुका, इनकी किस्मत में रोना ही है और ये रोते ही रहेंगे और वजीर आज़म की क़यादत में पाकिस्तान आगे बढ़ता जाएगा। पाकिस्तान के मौजूदा हालात में इंतशार की सियासत की कोई गुंजाइश नहीं। फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि मुल्क भर में पिटने के बाद पीडीएम ने इलेक्शन कमीशन के बाहर सियासी सर्कस दिखाई। जाली राजकुमारी के पुराने राग सुन सुनकर अवाम बेजार हो चुके हैं। मोहम्मद खसूसी पंजाब फिरदौस आशिक अवान ने अपने ट्वीट में कहा कि मौलाना फजलुर रहमान बदस्तूर मदरसे के तालिब इल्मों को सियासी ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करते हुए एक बार फिर इक़्तिदार के हलवे से महरूम रह जाएंगे। पीडीएम के साथ बारहा हाथ करने वाले डाटे शहजादे ने टीवी स्क्रीन के सामने बैठकर खोखली भड़कों पर मबनी तमाशा एंजॉय किया। उधर शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी विकेट के दोनों तरफ खेल रही है और पीडीएम को अपने मकासद के हसूल के लिए इस्तेमाल कर रही है। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक बयान में कहा कि इस्तीफों के मामले पर पीपल्स पार्टी दो टोक फैसला सुना चुकी है। लॉन्ग मार्च के हवाले से भी पीपल्स पार्टी गुमगू का शिकार है। बीडीएम बयानिया पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के बयानी से मुताबिकत रखता है। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि पीडीएम अपनी सफ़ों में बढ़ते इंतशार को छुपाना चाहती है। कराची में कुछ अनासिर एहतजाज के लिए मदरसे के तालिब इल्मों को इस्तेमाल करना चाहते हैं। ये मुल्क के लिए, मुल्क की मईशत के लिए सही कदम नहीं। कराची के बाशऊर शहरी उनकी तरफ तवज्जो नहीं देंगे। मजीद खबरें पेश की जाएंगी इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
اور ازین خبر شامل کریں گے کورونا کے موذی وائرس کے حوالے سے کورونا کے خلاف تمام تر کوششیں تدابیر بے سود ہو گئی. وائرس 24 گھنٹوں میں مزید 58 انسانی زندگیاں نگل گیا. اموات کی تعداد 11,055 ہو گئی. مزید 1,800 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی. 5,23,000 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے. 4,76,471 افراد صحت یاب جبکہ 35,485 مریض زیر علاج ہیں. کورونا سے مزید 58 افراد انتقال کر گئے. پنجاب میں 4,460, سندھ میں 3,813, خیبر پختونخوا میں 1,791, بلوچستان میں 190, گلگت بلتستان میں 101, آزاد کشمیر میں 243, اسلام آباد میں 457 اموات ہو چکی ہیں. 24 گھنٹوں میں 1,800 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی. پنجاب میں 1,50,316, سندھ میں 2,36,530, خیبر پختونخوا میں 63,825, بلوچستان میں 18,622, گلگت بلتستان میں 4,887, آزاد کشمیر میں 8,654 اور اسلام آباد میں 40,177 افراد کورونا کا شکار ہوئے. مزید بھی بات کریں گے کورونا کی ہی. دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 20,52,000 ہو گئی. مریضوں کی تعداد 9,61,00,000 تک جا پہنچی. 6,88,00,000 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں. جی ناظرین، موذی کورونا وائرس کے دنیا بھر میں وار جاری ہیں. امریکہ اور یورپ میں تاحال کورونا کو کنٹرول نہیں کیا جا سکا ہے. امریکہ میں 4,08,623, برازیل میں 2,10,328, بھارت میں 1,52,593, میکسیکو میں 1,41,248, روس میں 66,623, فرانس میں 70,700, برطانیہ میں 90,000 اور سعودی عرب میں 6,329 اموات ہو چکی ہیں. وزیر تعلیم پنجاب مراد راز کہتے ہیں کرونا کے باعث پہلے 6 اور پھر 1.25 ماہ اسکولز بند رہے. لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مراد راز کا کہنا تھا کہ بچوں کی تعلیم کی کمی پوری کرنے کے لیے رواں برس گرمیوں کی چھٹیاں کم سے کم کر دی جائیں گی. امتحان کے بغیر کوئی بچہ پروموٹ بھی نہیں کیا جائے گا. ہم نے سب سے ضروری چیز جو تھی کہ بچوں کا جو لرننگ لاس ہو رہا تھا نا، اس کے لیے ہم نے ٹی وی پہ تعلیم گھر شروع کیا. تعلیم گھر صبح 8 بجے سے لے کے 2 بجے تک تھا، جس میں ہمیں ڈیفرنٹ ایریا پنجاب کے جو ہیں ہمیں لوگوں نے اپنے بچوں کی تصویریں بھیجی اور انہوں نے دیکھا بھی ٹی وی کی تصویر تھی اور بچہ ساتھ بیٹھ کے پڑھ رہا تھا. فیملیز نے بھی تصویریں بھیجی کہ دیکھیں جی اس کا اتنا فائدہ ہو رہا ہے. سب کے لیے نہیں رہا، مگر دیکھیں جب بھی آپ سب کے لیے چیزیں کرنے جائیں گے نا، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، کبھی بھی نہیں کر سکیں گے. آپ نے چیزیں شروع کرنی ہوتی ہیں اور پھر آپ ان کو سکیل کرتے جاتے ہیں. جس طرح آپ کے پاس فنڈز بھی ہو، جس طرح اویلیبلٹی آف اینی تھنگ ہو، تو آپ اس کو سکیل تب کرتے ہیں. اسی ان حالات کے اندر ہم نے سنگل نیشنل کریکولم امپلیمنٹ کیا، جو کہ سب سے مشکل چیز تھی. کس طرح کیا؟ کیونکہ ہم نے ادھر بھی جو ٹیمز، آپ یہ سوچیں جو اسلام آباد تک میں ٹیمز بیٹھی ہوئی تھی ان کو کورونا ہو گیا، ڈیلیز جو آ رہے تھے. ہم نے پھر بھی آپ دیکھنا جب 2021 کا انشاءاللہ تعالی سال شروع ہوتا ہے، سنگل نیشنل کریکولم جو ہے وہ امپلیمنٹ ہوگا پرائمری سکولز کے اندر 1 through 5. لوگوں پرائیویٹ سکولز کی آسانی کے لیے جو پرائیویٹ سکولز کی رجسٹریشن ہے وہ ہم نے پہلی دفعہ آج تک کبھی نہیں ہوا آن لائن کی، تاکہ وہ اپنے گھر بیٹھ کے اپنے سکول کو رجسٹر کر سکیں. جو پہلے وہ ہمیشہ فائلوں میں پھنسے رہتے تھے، رشوتوں میں پھنسے رہتے تھے کہ جی رشوت دیں، فائل چلائیں اس کو رجسٹر کرنے کے لیے. اب وہ گھر بیٹھ کے اپنے سکول کو رجسٹر کر سکتے ہیں، لوازمات پورے کریں، اس کی وہ فی دیں اور جا کے. سندھ حکومت نے کرونا ویکسین خریدنے کے لیے ایمرجنسی فنڈ قائم کرنے کا فیصلہ کر لیا. رواں سال ابتدائی طور پر ویکسین خریداری کے لیے 1.5 ارب روپے مختص کیے جائیں گے. سندھ حکومت نے کرونا ویکسین کی خریداری کے لیے برطانوی اور چینی کمپنی سے رابطہ کر لیا. پہلے مرحلے میں سندھ کے 1,25,000 فرنٹ لائن ورکرز کو ویکسین لگائی جائے گی. وزیر صحت سندھ ڈاکٹر عزرا پی چوہو کے مطابق وفاق کی جانب سے کرونا ویکسین حاصل کرنے میں تاخیر کی جا رہی ہے. سندھ میں 60 سال سے زیادہ عمر کے افراد کے لیے آن لائن پورٹل قائم کر رہے ہیں. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ حافظ آباد کے قریب سرگودا روڈ پر ڈمپر کی موٹر سائیکل کو ٹکر
मां बेटी मौके पर जान बहक, 4 अफराद जख्मी हो गए हैं। अफसोसनाक खबर है जिससे मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं। हाफिजाबाद के करीब सरगोदा रोड पर डंपर की मोटरसाइकिल को टक्कर, मां बेटी मौके पर जान बहक, 4 अफराद जख्मी हो गए हैं। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं आसिम अली से। आसिम अली, बताइएगा टक्कर की वजह क्या सामने आई है? आसिम अली, आप हमें सुन पा रहे हैं तो बताइएगा इसकी क्या वजह सामने आई है? जी बिल्कुल, ये इंतहाई दिलखराश वाकया सरगोदा रोड नज़द घोड़ा चौक हाफिजाबाद के करीब पेश आया है, जहां पर डंपर और मोटरसाइकिल के तसादम के नतीजा में 2 अफराद मौका पर जान बहक, जिनमें मां और बेटी शामिल थी, और 2 भाइयों समेत 2 भाई जिनमें एक बहन और भाई, 2 को तिब्बी इमदाद देकर मौका से फारग कर दिया गया, जबकि 2 को अस्पताल में दाखिल कर दिया गया है। जराये के मुताबिक हाफिजाबाद का रहायशी अपनी वालदा फरजाना और बहनों आसिया और तहजीब को मोटरसाइकिल पर लेकर हाफिजाबाद सिटी आ रहा था। यूं ही घोड़ा चौक के करीब पहुंचा और हाफिजाबाद से सरगोदा जाते हुए डंपर से जा टकराया, जिसके नतीजा में फरजाना, जिसकी उम्र तकरीबन 37 साल थी, और तहजीब, जिसकी उम्र तकरीबन 5 साल थी, जो मौका पर ही जान बहक होगी, जबकि जख्मियों को तशवीशनाक हालत में 1122 की मदद से अस्पताल हाफिजाबाद मुंतकिल कर दिया गया है, जहां पर उनका इलाज मुआवजा जारी है। जी 1122 की मदद से हाफिजाबाद के अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आसिम अली, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। और नाज़रीन, टिकटॉक का शौक एक और जान ले गया। 17 साल नौजवान ट्रेन की जद में आकर जान गंवा बैठा। जी हां, फैसलाबाद डिचकोट का 17 साल तबस्सुम समनाबाद रेलवे स्टेशन के करीब रेलवे लाइन पर बैठकर टिकटॉक वीडियो बना रहा था। इसी दौरान अचानक ट्रेन आ गई और नौजवान को संभालने का मौका न मिला और ट्रेन तले कुचला गया। शहरियों की बड़ी तादाद मौके पर पहुंच गई। रेस्क्यू एहलकारों ने नाश अस्पताल मुंतकिल कर दी। तबस्सुम की हालत की खबर घर पहुंची तो कोहराम मच गया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनउल्लाह ने लापता शहरी की अदम बाजियाबी से मुतल्लिक दरख्वास्त पर समाअत में रिमार्क्स दिए कि किसी भी शहरी की जबरी गुमशुदगी घिनौना जुर्म है। आइन के तहत चलने वाली सोसाइटी में जबरी गुमशुदगी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सरबराही में वफाकी दारुल हुकूमत से 5 साल से लापता शहरी इमरान खान की अदम बाजियाबी के मामले की समाअत हुई। अदालत ने साबिक सेक्रेटरी दिफा जमीर हुसैन को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया, जबकि साबिक सेक्रेटरी दाखिला आरिफ खान और साबिक IG इस्लामाबाद जान मोहम्मद को शो कॉज नोटिस जारी किया गया। दौरान समाअत अदालत ने कहा कि अटॉर्नी जनरल अदालत को मुतमईन न कर सके तो वजीर आजम और काबीना को जुर्माना आयद करेंगे। चीफ जस्टिस अतहर मिनउल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि किसी भी शहरी की जबरी गुमशुदगी घिनौना जुर्म है। अगर कोई भी शहरी लापता हो तो रियासत उसकी जिम्मेदार है। शहरियों की सिक्योरिटी और सेफ्टी रियासत की जिम्मेदारी है। आइन के तहत चलने वाली सोसाइटी में जबरी गुमशुदगी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। वफाकी दारुल हुकूमत जिम्मेदार है तो क्यों ना। वजीर आजम और वफाकी अदालत ने सवाल किया कि इस शहरी को कब उठाया गया, उस वक्त वजीर आजम और काबीना कौन सी थी। इस पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने बताया कि उस वक्त नवाज शरीफ वजीर आजम थे, जिस पर जस्टिस अतहर मिनउल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि क्यों न हो कि उनके खिलाफ और उनके आने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, क्यों न वफाकी काबीना और वजीर आजम को इसका जिम्मेदार ठहराया जाए। बाद अज़ां अदालत ने दरखास्त पर मजीद समाअत 3 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दी। और अब मजीद खबरें। नाज़रीन, लकड़ी पर तराश खराश ऐसा हुनर है जो हर किसी के बस की बात नहीं। सरगोदा की तहसील सिल्लावाली के कारीगर एक अलग ही पहचान रखते हैं। उनकी कमाल महारत से लकड़ी पर खूबसूरत कंदाकारी अपने हुनर से देखने वालों को सहरज़दा कर देती है। देखते हैं मेहर मोहम्मद उस्मान की ये रिपोर्ट। लकड़ी की मसनूआत साजी का फन
صنعت کی حیثیت رکھتا ہے۔ تحصیل سلام والی میں 3000 افراد اس فن سے وابستہ ہیں جو لکڑی کی مصنوعات کی تیاری اور ان کی دیدہ زیب آرائش میں بہت مہارت رکھتے ہیں۔ اس ہنر کی بدولت وہ لکڑی کی مصنوعات سازی میں اپنا منفرد مقام رکھتے ہیں۔ اس وقت تحصیل سلام والی میں لکڑی کے کام کے 100 سے زائد کارخانے ہیں۔ مردوں کے شانہ بشانہ خواتین بھی اس صنعت میں کام کر رہی ہیں۔ ہنرمندوں کے بنائے گئے فن پاروں کی مانگ پاکستان کے علاوہ بیرون ملک بھی بہت زیادہ ہے۔ اس وقت 400 سے زائد اقسام کی اشیاء لکڑی سے بنائی جاتی ہیں۔ ہمارے پاس ہاتھ سے بنی ہوئی چیزوں کا بہت اچھا رجحان ہے، پر لوگ یہاں پہ انہیں سروائیو نہیں کرتے، کہ ہماری گورنمنٹ سے التماس ہے کہ وہ لوگوں کو تھوڑا سا سروائیو کریں، ان کی مدد کریں تاکہ وہ اپنے کام کو آگے بڑھا سکیں۔ ہینڈی کرافٹ کے حوالے سے جو کاریگر کام کر رہے ہیں، اپنے ہاتھ سے جو بنا کے چیزیں مختلف چیزیں جو بناتے ہیں اور فن پارے بناتے ہیں، وہ جو پوری دنیا میں مقبول تھے، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ آج وہ ہینڈی کرافٹ کی صنعت جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے۔ ان مصنوعات کی فروخت سے 8 سے 10 کروڑ روپے سالانہ زر مبادلہ حاصل کیا جاتا ہے۔ اس صنعت سے وابستہ انتظامیہ ان کاریگروں کے ہنر کو ترقی دینے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ حال ہی میں سلام والی کے داخلہ چوک میں لکڑی سے بنا ہوا ایک خوبصورت ماڈل نصب کیا گیا ہے۔ اس ماڈل پر کلمہ طیبہ خوبصورتی سے لکھا گیا ہے۔ ہنرمند افراد کا یہ فن اندرون ملک اور بیرون ملک ہماری منفرد ثقافت کی عکاسی کرتا ہے اور پاکستانی افراد کی ہنرمندی اور کاریگری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مہر محمد عثمان، ٹی وی ٹوڈے، سرگودا۔ اور ناظرین، میٹھی آواز، دلکش انداز، گلوکارہ مہناز بیگم کی آواز 3 دہائیوں تک
سوات کی وادی کالام میں ہونے والی سنو جیپ ریلی کے دوران جی ہاں، اس دوران ڈرائیورز نے اپنی مہارت کا شاندار مظاہرہ پیش کیا. دیکھتے ہیں لال شیر خان کی اس رپورٹ میں. کالام کے علاقے پلوگا میں منعقد ہونے والی سنو جیپ ریلی میں ڈرائیوروں کی مہارت دیدنی تھی. کبھی برف کو چیرتے ہوئے تو کبھی دریا کو کراس کرتے ہوئے خطرناک راستوں سے ڈرائیور اپنے پوائنٹس کی جانب گامزن ہیں. کئی گاڑیاں دریا میں پھنسی تو کئی دریا کو چیرتے ہوئے نکل گئیں. وادی کالام میں جاری جیپ ریلی کے صدر کا کہنا تھا کہ اس ایونٹ کا مقصد علاقے کی سیاحت کو فروغ دینا ہے. مقصد یہ جی کہ اس علاقے کو پروموٹ کرنا، ٹورزم کو پروموٹ کرنا، خاص کر پاکستان کو پروموٹ کرنا. بیکاز میں پشاور سے اسپیشلی کے پی سے بلانگ کرتا ہوں اور یہ کالام ہمارا جو ہے نا مطلب پاکستان کا سوئٹزرلینڈ ہے. تو اس کو وہی جو ہمارا جو ایم ہے ان لوگوں کے خاص کر کالام کے لوگ، ان سے میری صرف ایک یہ ریکویسٹ ہے کہ جتنے سیاح ہیں ان کو صحیح سپورٹ کریں. ٹریک پر مردوں کے ساتھ خواتین نے بھی جیپ ریلی میں حصہ لیا. کالام کی برف پوش وادی میں سنو جیپ ریلی کا دنگل سجا تو ڈرائیورز نے پرخطر راستوں پر اپنے فن کے خوب جوہر دکھائے. لال شیر خان، ٹی وی ٹوڈے، وادی کالام، سوات. ناظرین، ٹی وی ٹوڈے کے